اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر و احسان ہے کہ ہمیں اب کی بار عرس شریف میں آنے کا موقع ملا ہے. یہ عرس شریف جو ہے وہ ہمارے پیر خانہ حضرت جناب بابا جی صاحب لاروی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت حاجی بابا نظام الدین لاروی رحمۃ اللہ علیہ اور ہمارے شیخ طریقت ولی کامل سلطان العارفین حضرت الحاج بابا میاں بشیر احمد لاروی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. اور یہ عرس شریف جو ہے اس کا نام عرس 91 ہے اور سال ہر سال کی طرح اس سال بھی یہ عرس پاک جو ہے موجودہ سجادہ نشین حضرت بابا میاں الطاف احمد نظامی نقشبندی مجددی مدرسۃ الاولیٰ نورانی آپ کی قیادت میں آپ کی سرپرستی میں بڑی شان سے منایا جا رہا ہے. اور تمام آنے والے حضرات جو ہیں عاشقان لار دربار ان کو میں مبارکباد کہتا ہوں اور آپ کو بھی میں چینل والوں کو بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں، مبارکباد کہتا ہوں اور دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس عرس کو ہماری پوری ریاست کے لیے امن و خوشحالی کا ذریعہ بنا دے اور موجودہ سجادہ نشین جو ہیں اللہ تعالی انہیں صحت سلامتی عطا فرمائے، ان کے برادر اکبر جو ہیں حضرت قبلہ میاں سرفراز صاحب ان کے لیے ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالی انہیں بہت جلد صحت کاملہ عطا فرمائے اور خانوادہ لار دربار جو ہے اللہ تعالی انہیں ترقی عطا فرمائے اور پوری ریاست اور بیرون ریاست سے یہاں لوگ جو ہے بڑی شوق سے، بڑی عقیدت سے، بڑی محبت سے تشریف لاتے ہیں. اور اس سال بھی انشاءاللہ یہ عرس پاک جو ہے یہ عرس 91 ہے اور ہمارے مرشد پاک لار والے جو ہیں یہ ان کے پیر و مرشد کا عرس حضرت بابا خواجہ میاں نظام الدین 91 رحمۃ اللہ علیہ کا یہ عرس پاک منایا جاتا ہے جو 7-8 جون کو ہوتا ہے اور 26 جیٹھ 8 جون کو فجر کو دعا ہوتی ہے. بڑی شان کے ساتھ، بڑے احتشام کے ساتھ یہ عرس پاک منایا جاتا ہے. دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس عرس پاک کے فیوز و برکات سے مالا مال فرمائے اور ہر آنے والے کی اللہ تعالیٰ مرادیں پوری فرمائے، اللہ تعالیٰ سب کا آنا قبول فرمائے اور اس باغ میں ہمیشہ بہار رہے صبح قیامت تک. میاں صاحب کا بڑا خوبصورت ایک شعر مجھے یاد آیا ہے، آپ فرماتے ہیں سدا بہار رہے اس باغ، سدا بہار رہے اس باغ، کدی خزان آوے اون فیض ہزاراں تائیں ہر پکا پھل کھاوے. آخر میں اپنے پیر و مرشد کی بارگاہ میں یہ شعر پیش کرتا ہوں. میں نیواں میرا مرشد اونچا، میں نیواں میرا مرشد اونچا، تے میں اونچیاں دے سنگ لائی، او میں صدقے نہ اونچیاں یو تو جنہاں نیویاں نال نبھائی، او میں صدقے نہ اونچیاں یو تو جنہاں نیویاں نال نبھائی. دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب پر کرم فرمائے، سجادہ نشین پر کرم فرمائے، آپ چینل والوں پر بھی اللہ کرم فرمائے برحمتِ کے یار فرمائے. منایا جا رہا ہے
کامیابی عطا اور موجودہ سجادہ نشین حضرت بابا میاں الطاف احمد نقشبندی مدہ زندہ حرانی حرانی کی عمر میں پوری فرما دربار کی سرزمین پر ہمیشہ بہار عطا فرما صدا بہار رہے اس بار میں کبھی خزاں نہ آوے صدا بہار رہے اس بار میں کبھی خزاں نہ آوے بہت خیر خزانہ دانی یار پکار